نحمد و نصلي على رسول الكريم فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام سردار محمد صدیق خان ہے اور میں پاکستان مسلم لیگ نون کا عہدیدار ہوں اور آج کا جو دن ہے آج کے دن ہندوستان نے اور ہری سنگھ نے مقبوضہ کشمیر کے اندر اپنی بڑی فوج اتار کر اور ناجائز قبضہ کیا اور کشمیریوں کو مظلوم بنایا اور آج کے دن آزاد کشمیر اور پاکستان اور بیرون ملک اور پوری دنیا میں کشمیری جو ہے یوم سیاہ بناتے ہیں اور ہندوستان کے اس قبضے کو ناجائز قبضہ دے اور اقوام متحدہ سے یہ قرارداد جو ہے مطالبہ کرتے ہیں کہ بین الاقوامی سطح پر کشمیریوں کو جو ان کا حقوق ہے ان کو حقوق دیا جائے اور کشمیریوں کو آزادی دی جائے اور اقوام متحدہ کی یہ قرارداد فرسودہ قراردادوں پہ جان ڈالی جائے اور کشمیریوں کو آزادی ملنی چاہیے